बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस की जब खबरें चल रही थी और ख़ासकर जब रात से ये खबर चल रही थी और आज मैंने दिन में ट्वीट किया था कि DGISPR की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल जो है वो डिसाइड करेगी। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैकडोर पे इस वक्त खासकर 22 अगस्त के जलसे के बाद जो चीज़ें सामने आई और वो जो है वो किस हद तक सच्ची हैं, अली अमीन गंडापुर का दावा किस हद तक सच्चा है, वो जो एक हैपनिंग हुई उसमें कितनी सदाकत है, तो आज उससे तमाम चीज़ें क्लियर होगी। यानी कि तहरीक इंसाफ के लिए सत्य खैर हैं, इसको डिकोड करेंगे क्योंकि बड़ी अहम चीज़ें आज इस हवाले से डिस्कस की गई। और दूसरी जानिब जो लिंक जोड़ा जा रहा था, जो जनाब वो कुछ टाउट सहाफ़ी जनरल फैज़ की गिरफ्तारी को लिंक कर रहे थे इमरान खान के साथ और तहरीक इंसाफ के साथ, वो भी तमाम पोल खुल गया और पता नहीं क्या क्या मन घड़त वो बड़े बड़े जो बुत सहाफ़ी की शक्ल के अंदर जो बुत हैं बड़े बड़े, वो मैं अब नाम नहीं उनका नाम लेना भी पसंद नहीं करता, वो जो टाउट हैं वो चश्मे वाले और जो वो लिंक जोड़ रहे थे, ये तमाम के ऊपर बात करते हैं। लेकिन आज जो सिंध हाई कोर्ट है उसने भी अपना आज खड़ा किया है, बड़े अरसे के बाद सिंध हाई कोर्ट ने भी रंदा फेरा है, इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले जो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके ऊपर डिस्कस करते हैं कि किस तरह जो बैकडोर पे चीज़ें चल रही हैं और जो खासकर जनरल फैज़ हमीद के हवाले से सबसे पहले, और फिर बाकी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहली बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, एक तो ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी आपको पता है जो हाल ही में दहशत गर्दी के मामला चल रहे हैं खासकर बलूचिस्तान के अंदर, उसके उन्होंने बड़ा डिटेल ब्रीफ किया बलूचिस्तान के हालात के ऊपर और जो बलूचिस्तान के इशूज़ हैं उनको बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने एलेबोरेट किया। खासकर जो एहसास महरूमी के हवाले से चीज़ें हैं उसको उन्होंने काफ़ी इसके ऊपर टाइम दिया। लेकिन जो असल चीज़ है, जो मेन चीज़ है, जनरल फैज़ के हवाले से जो सवाल किया गया जब उनसे, और जनरल फैज़ के हवाले से आपको याद होगा कि जब जनरल फैज़ की गिरफ्तारी हुई तो वो जिनका मैं नाम ले रहा हूँ कि वो बड़े वो जनाब जो सहाफ़त की शक्ल में एक बड़ा बुत इस वक्त बना हुआ और जिसको बहुत से लोग सुनते भी हैं कि जनाब वो एक पूरा एक मैकेनिज़्म जो है वो जनरल फैज़ चला रहा था। वो जो छापा मारा गया इस्लामाबाद मरकज़ी सेक्रेटेरिएट के अंदर, वो तो जनरल फैज़ ऑपरेट कर रहे थे, तो इस तरह के शाहिद मिले हैं और ये तमाम चीज़ें, इस तरह की चीज़ें आपने देखी होंगी और जनाब PTI की ऐसी की तैसी फिर जाएगी और ये तमाम चीज़ें इस तरह की आपको नज़र आई होंगी। लेकिन ऐसा कोई जिक्र नहीं हुआ, सीधा उन्होंने कहा कि टॉप सिटी जो है सोसाइटी है उनकी जानिब से वजारत दिफा में दरख्वास्त मौसूल, और जो अप्रैल 2024 में इसके ऊपर उन्होंने कहा कि हमने इंक्वायरी स्टार्ट कर दी थी और उसके बाद उनकी जानिब से ये एप्लीकेशन है वजारत दफा में आई और फिर उसके बाद जो है वो इसके ऊपर तहकीकात की गई और उन्होंने कहा क्योंकि हम बगैर सबूत और शाहिद की जो वो चीज़ें कठिन करते जो है वो नहीं बगैर शाहिद के, यानी कि हमारा जो एहतसाब का निज़ाम है वो शाहिद के ऊपर बेस्ड करता है, तो बगैर शाहिद के हम जो है हमें कार्रवाई नहीं करते। तो उस बुनियाद के ऊपर जो है जनरल फैज़ को जो है वो लिया गया है, कस्टडी में लिया गया है और जनाब ये वो सारा मामला है और इसके अलावा वहाँ पे जो है वो कोई चीज़ जो है वो नहीं आई। अब इसके ऊपर नाज़रीन आपको याद होगा कि जनरल फैज़ के हवाले जो इमरान खान साहब को मिलिट्री ट्रायल के हवाले से किया जा रहा था, तो इसके ऊपर जो है वो उनसे सवाल किया गया क्या इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल हो सकता है, यानी कि जो जनरल फैज़ के साथ चीज़ें जोड़ी जा रही। तो इसके ऊपर उन्होंने कहा कि आपका सवाल बड़ा जो है वो हाइपोथेटिकल है, मगर कोई शख्स जो आर्मी एक्ट के ताबे हो और फ़ौज को अपने ज़ाती मकासद के इस्तेमाल करे तो वो कानून खुद अपना रास्ता बनाएगा। अब ये जस्ट जनरल फैज़ के हवाले से बात की जा रही है और मैं आपको ये बताऊं कि उस वक्त बड़ी चीज़ें महदूद सी चीज़ें जो है वो की जा रही थी और बड़ी सोच समझ के आज DGISPR इस तरह के खासकर तहरीक इंसाफ के हवाले से और जनरल फैज़ के हवाले से जवाब दे रहे थे। अब नाज़रीन एक और चीज़ मैं आपके सामने रखूँगा, एक तो उन्होंने यहाँ पे कोई चीज़ें वाज़ी हो गया, वो जो चीज़ें जोड़ी जा रही थी, अगर इस तरह के मामलात होते, कोई पकड़ा जाता होता तहरीक इंसाफ के साथ और तमाम चीज़ें, यानी कि एक तो उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ जो है वो अपने ज़ाती मकासद के लिए काम कर रहे थे, ठीक है, अपने ज़ाती मकासद के लिए वो कुछ चीज़ों से तजावुज़ कर रहे थे और उन्होंने किया और ब्ला ब्ला, और अभी उनकी जो बातों से मुझे लगा वो इंक्वायरी भी स्टार्ट नहीं हुई। यानी कि फिर उन्होंने ये भी कहा कि उनको जिस बुनियाद पर हम बात कर रहे हैं कि उन्होंने कहा जी हम वकील करने का मौका देते हैं और जनाब अपना मौक़िफ़ जो है वो पेश करने का मौका देते हैं और ये तमाम चीज़ें। उसके बाद नाज़रीन जो एक और चीज़ जो है वो एक सवाल किया गया जिसके ऊपर जो है वो जनरल फैज़ की तकर्री के हवाले से
ایک سوال کیا گیا ان سے کہ فیض حمید کو ڈی جی آئی کے عہدے پر پہنچانے والے جنرل باجوہ اور جنرل نوید مختار کے کردار کو کیسے دیکھتے ہیں، یعنی کہ آپ ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. تو اس کے اوپر ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ ڈی جی آئی ایس اے کس کے متحد ہوتا ہے، آپ نے اس وقت کے وزیر اعظم کا نام تو نہیں لیا. اب اس کو وہ سوچ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ جناب وہ عمران خان کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے. تو سوال کیا نا، یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں نا کہ جنرل باجوہ کو بھی وہ ایک بڑا انہوں نے مختصر سا جواب دیا، اور جناب اس کے بعد انہوں نے یعنی کہ انہوں نے کہا اس وزیر اعظم کا نام نہیں، وہ آگے بڑھ گئے. انہوں نے کہا فوج کے احتساب کا نظام بہت کڑا ہے مگر ثبوت اور شواہد کے بغیر نہیں چلتا. ریٹائر آرمی آفیسر یعنی فیض حمید پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے اپنی ذاتی فائدے کے لیے مخصوص سیاسی عناصر کی ایما پر آئین و قانون سے تجاوز کیا. کسی پر بے بنیاد الزام لگانا درست نہیں ہے. اور پھر جنرل باجوہ کے حوالے سے جو جوڑا جا رہا تھا کہ اس میں جنرل باجوہ بھی پکڑا جائے گا، بلا بھی پکڑا جائے گا، اس کے گھر کا گھراؤ ہو گیا. تو اس سے بھی چیزیں واضح ہوتی ہیں کہ جناب اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہے اور جناب اس طرح کی کوئی چیز جو نہیں ہے. اب ناظرین کرام جو اصل نقطہ اور مدعے کے اوپر میں جو آنا چاہ رہا ہوں، جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ تو مستقبل واضح ہوگا. ایک تو اس میں آج کی پریس کانفرنس میں اور اس سے پہلے والی بھی جو کور کمانڈر کانفرنس تھی، ڈیجیٹل دہشت گردی کے حوالے سے چیز نہیں تھی. بڑے آج ریلیکس تھے ڈی جی ایس پی آر، ریلیکس موڈ میں تھے. کوئی انہوں نے اگریسو بات نہیں کی عمران خان صاحب کا. حالانکہ جنرل فیض کے ساتھ جب جوڑا گیا کہ ان کا بھی ٹرائل ہو سکتا ہے تو بہت سی چیزیں بیان کی جا سکتی تھی. آپ کو میں نے اس وقت بھی بات کی تھی کہ اگر جنرل فیض سے کوئی شواہد ملتے تحریک انصاف کے خلاف تو جناب وہ فٹ سے لے کے آتے، کیونکہ عمران خان تو ابھی بھی ان کو لے دے کے بیٹھا ہوا ہے. اور عمران خان کو دبانے کے لیے کون کون سا حربہ نہیں کیا گیا. عدت جیسا جو عدت میں نکاح کیس جیسا کیس اچھالا گیا، اس میں آپ جو مانکا اس کا کردار دیکھ لیں. اس سے زیادہ تو گرنا نہیں ہوتا جو جس طرح کی ہیئرنگ ہوئی اور جس طرح کا گند اچھالا گیا. اور اگر سیدھے شواہد ملتے تو جناب اس کے اوپر جو ہے وہ فوج بات کرتی. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ جنرل فیض کی گرفتاری کا جو ہے وہ ایک تو تعلق نہیں، لیکن جو بیک ڈور پہ چیزیں چل رہی ہیں، یعنی کہ ایک تو کوئی کرخت بات نہیں تھی، کوئی ایسی چیزیں نہیں تھیں. اور یہاں سے ان کا بیانیہ مر جاتا ان صحافیوں کا جو بیٹھ کے یہ گاتے تھے کہ جناب وہ پورا ایک نیٹ ورک پکڑا گیا ہے. جنرل فیض حمید جو چلا رہے تھے پاکستان تحریک انصاف کو، وہ پورا نیٹ ورک پکڑا گیا. وہ نیٹ ورک والی بات آج ہوا ہو گئی ہے. اس کے بعد ناظرین کرام جو بیک ڈور چیزیں چل رہی ہیں، اب آپ نے اس چیز کو نا ذرا غور کرنا ہے. ان سے جب سوال کیا گیا نا کہ چین دنیا چل رہی ہیں کہ جناب وہ جو 22 اگست کا جو جلسہ ہے وہ منسوخ کیا گیا اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ آپ کو کوئی رول ہے، کردار ہے یا نہیں ہے. تو اس کے اوپر انہوں نے صرف اتنی بات کی، یہ آپ نے سٹل دیکھنا ہے، اور وہ سٹل یوں رک گئے اور اس کے اوپر انہوں نے کوئی مزید بات ہی نہیں کی. سوال لیا انہوں نے مزید، انہوں نے کہا کسی جلسے کی جگہ منسوخ اور تاریخی پہ ضلع انتظامیہ کا معاملہ ہے، آرمی کا فوکس اپنے پروفیشنل کاموں پر ہے. اب یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اور یہاں اتنا جواب دے کے وہ سٹل ہو گئے، یعنی کہ انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ جناب نہیں ہمارے بیک ڈور کوئی رابطے نہیں چل رہے، ہمارا کوئی کردار نہیں ہے، ہمارا کوئی رول نہیں ہے. اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ جو کلیم کر چکے ہیں عمران خان صاحب اور علی مین گنڈا پور صاحب. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چیزیں بہت حد تک جو ہے وہ کلیئر ہیں اور یہاں سے آپ چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں. لیکن اب آتے ہیں جو آج رندہ پھیرا ہے سندھ ہائی کورٹ نے. آپ کو یاد ہوگا جیسے طارق محمود جنگیری والا جو معاملہ ہے اور جعلی ڈگری والا جو معاملہ ہے، آج وہ تمام ارمانوں کے اوپر پانی پھیر دیا ہے سندھ ہائی کورٹ نے. وہ کیا ہوا ہے ناظرین کرام؟ ہوا یہ ہے کہ اب عدالت نے یعنی کہ ہائی کورٹ نے جو اسلام آباد کے جج جیسے طارق محمود جنگیری ان کی ڈگری سے متعلق کیس میں جامعہ کراچی کی جو انفیئر میز کمیٹی ہے ان کی سفارشات اور سینڈیکیٹ کا فیصلہ جو معطل کر دیا ہے. اور فیصلہ کیا تھا کہ اس میں آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ڈگری جو ہے وہ جعلی قرار دی تھی، غیر مؤثر قرار دی تھی. تو وہ ناظرین کرام آج جسٹس صلاح الدین نے جو ہے وہ ان کے فیصلے کو معطل کر دیا. اور انہوں نے کہا کہ اب تک انہوں نے پوچھا، انہوں نے کہا کہ یونیورسٹی نے اب تک کتنے کیس فیصلے اس قسم کے کیے ہیں. تو وکیل نے جواب دیا کہ سینڈیکیٹ کے غیر شفاف طریقے سے فیصلہ کیا. اس پر جیسے صلاح الدین نے پوچھا کب کی ڈگری ہے، وکیل نے جواب دیا 30 سال پرانی ہے. تو جیسے صلاح الدین نے استفسار کیا کہ کس کی درخواست پر یہ سب ہوا، کس کی شکایت پر کارروائی کی گئی، یہ کہہ رہے ہیں اسلامیہ لاء کالج نے خط لکھا ہے. تو جسٹس امجد علی ستو نے کہا کہ درخواست گزاروں کا کیا تعلق ہے اس سے. درخواست گزار نے جواب دیا وکلا کی جانب سے دائر کی گئی، نہیں کہ اونگیا بونگیا فلاں نے دائر کی ہے، فلاں نے دائر کی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ایک سینڈیکیٹ ممبر کو بھی اٹھا کر کے لے گئے اور اس کے بعد ناظرین کرام اس کو فیصلے کو معطل کر دیا. تو یہ ناظرین کرام آج وہ ڈگری والا بھی آج معاملہ انہوں نے
جو ہے فارغ کر دیا سندھ ہائی کورٹ نے. تو یہ آج کی اہم ترین اپڈیٹ سے میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان.